بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہمارے اس مجلس کا موضوع ہے ہر قسم کی کھانسی کا ہربل علاج۔ ناظرین، اگر خشک کھانسی ہو تو اس کے لیے تخم خشخاش 1 چمچ کی چائے بنائیں، ہربل ٹی بنائیں اور سوتے وقت پی لیں۔ اور اگر خشک کھانسی نہ ہو بلکہ دیگر کئی قسم کی کھانسی ہوتی ہے، ہر کھانسی میں اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ، یا یہ کہہ لیں کہ اکثر قسم کی کھانسی میں یہ نسخہ جو ہم بیان کرنے لگے ہیں گھریلو نسخہ ہے، گھر پہ تیار کر سکتے ہیں، اس کو استعمال کریں، خدا کے فضل کے ساتھ بہت مفید ہے، بہت مؤثر ہے، بے ضرر ہے۔ اس کے اجزاء یہ ہیں: سونف، لسوڑیاں، ملٹھی، اگر لسوڑیاں نہ ملیں تو گاؤزبان ملا سکتے ہیں۔ یہ تمام ہم وزن لے کر گھریلو گرائنڈر میں پیس کر 1 چمچ سفوف کی چائے یعنی ہربل ٹی بنا کر استعمال کریں، خدا کے فضل کے ساتھ بہت مفید نسخہ ہے۔ بعض لوگ ہوتے ہیں کہ وہ اتنا تردد نہیں کر سکتے گھر پہ چیز لانے کا، گرائنڈ کرنے کا، تیار کرنے کا، وہ بنی بنائی چیزیں پسند کرتے ہیں۔ تو ایسی صورت ہو تو جو کسی اچھے قابل اعتماد دوا ساز ادارے کی درجہ ذیل جو ادویات ہیں، بنی بنائی تیار شدہ ادویات استعمال کریں۔ مثلاً لوک سپستہ لسوڑیوں کو کہتے ہیں، تو اس کا لوک مل جاتا ہے۔ لوک کا مطلب ہوتا ہے چٹنی، چاٹنے والی کوئی چیز۔ تو لوک سپستہ یا لوک کتان السی کو کہا جاتا ہے، یا لوک ملتاس، خیار شمبر، لوک خیار شمبر بھی کہتے ہیں اس کو، خیار شمبر ملتاس کو کہا جاتا ہے، یا تریاک نزلہ۔ تو یہ پیٹنٹ ادویات ہیں، ان کو استعمال کریں، خدا کے فضل کے ساتھ بہت مفید ہیں، بہت مؤثر ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب مریضوں کو اپنی جناب سے شفا عطا کرے۔